उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त को पहचानना, उम्मत के वक्त को समझना, उम्मत के वक्त को जानना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि हुजूर ने माजी के वक्तों को भी बयान किया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज हमारे हाल के वक्त को भी बयान किया और मुस्तकबिल के वक्त को भी बयान फरमा दिया। लेकिन अफसोस कि हमने उस वक्त को समझा ही नहीं, हमने अशरातुस साआ को पढ़ा ही नहीं, हमने इस्लामिक एस्केटोलॉजी को सीखने की कोशिश ही नहीं की, हमने वक्त को समझने की कोशिश ही नहीं की। ये वही वक्त ही है ना, ये जो टेलीफोन अब बार बार, ये मेरे भाई कभी फोन को देख रहे हैं, कभी ये इसको देख रहे हैं, कभी कैमरे को देख रहे हैं, कभी लाइव को बंद कर रहे हैं, तो अब मैं मजबूर हो गया हूँ ये कहने में कि अब मैं इसी पर बात करूंगा कि हुजूर ने इसका भी जिक्र किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका भी जिक्र कर दिया। कैसे किया? और लोग कहते हैं एथिज्म फैल रहा है बहुत तेजी से, मुल्हिदीन अल्लाह के वजूद के मुनकिर हैं और मुसलमानों को मुल्हिद बना रहे हैं, और बड़ी तेजी से बना रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। बहुत तेजी से लोग, मैं जहां जहां दुनिया भर में दौरा करता हूं देख रहा हूं, मुसलमान घरानों के बच्चे अलियाज़ुबिल्लाह एथिस्ट हो रहे हैं। क्यों? वो कहते हैं अल्लाह के वजूद की दलील क्या है? तो एक दलील इल्म मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और तो बहुत सारे दलाइल हैं। हम इन्फिनिट रिग्रेस पर बात करते हैं, हम तसलसल पर बात करते हैं, हम दौर पर बात करते हैं। कहा जाता है ना कि अगर अल्लाह खालिक है तो फिर अल्लाह को किसने बनाया, फिर उसको किसने बनाया, फिर उसको किसने बनाया, वो तसलसल है। और तसलसल क्या होता है इस पर हम बयान करते हैं, वो रैशनल इम्पॉसिबिलिटी क्या होती है, अक्लन मुहाल क्या चीज़ होती है, इस पर हम बहुत सारे दलाइल पेश करते हैं, साइंटिफिक दलाइल पेश करते हैं अल्लाह के वजूद पर, और बहुत सारे दलाइल पेश करते हैं। लेकिन चूंकि अहले इश्क की महफिल है, अहले मोहब्बत की महफिल है, तो हुजूर के इल्म के हवाले से चंद बातें आपकी बरगाह में पेश करता हूं। अगर हम हुजूर के इल्म को पढ़ लें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले हमारे आज के वक्त के मुतल्लिक बयान फरमा दिया, हर चीज को बयान फरमा दिया। अशरातुस साआ को पढ़ना इंतहाई जरूरी है मुसलमान, खास तौर पर नौजवानों के लिए, क्योंकि इस्लाम दुश्मन ताकतें अशरातुस साआ पर काम कर रही है, मुसलमानों की इस्लामिक एस्केटोलॉजी को सिखा रहे हैं। खास तौर पर यहूद, ज़ायनिस्ट, सेहूनी कुव्वतें, वो अपने बच्चों को अलामात क़यामत मुसलमानों के नजदीक जो हैं वो सिखाया रहे हैं। लेकिन हमने मुसलमान होकर उनकी क्या पढ़ते, हमने अपना भी नहीं पढ़ा, हमें पता ही नहीं है। हमारे यहाँ जब हदीस शरीफ पढ़ाई जाती है, दौरा हदीस में, तो किताबुल फितन इतनी तेजी से पढ़ा दिया जाता है, बहुत तेजी से गुजरा जाता है। वो फारिग तहसील है, उनसे पूछा जाए अलामात क़यामत क्या है, तो उनके पास इल्म नहीं होता, क्योंकि ये एक फन है। जिस तरह अहदीस से बराह रास्त इस्तिदलाल करना गैर मुज्तहिद के लिए मुमकिन नहीं है, बराह रास्त फिक़ही मसाइल को बयान कर देना, इसी तरह क़यामत की अलामतों की तरतीब को बराह रास्त किताबुल फितन पढ़ के बयान करना मुमकिन नहीं होता। तारुज़ात मिलेंगे, कॉन्ट्रडिक्शंस मिलेंगे। आप कहेंगे एक हदीस का दूसरे हदीस के साथ जब आप मुवाज़ना करें तो ज़ाहिरी तौर पर आपको तनाक़ुज़ मिलेगा अलियाज़ुबिल्लाह। लिहाजा इस फन के जो माहिरीन हैं उनको पढ़ना ज़रूरी है। इस हवाले से एक एक्रोनिम याद कर लें, एक मुखफ़फ़ याद कर लें, लफ्ज़ मुद्दई, मुद्दई, क्योंकि आजकल टीवी चैनल्स पर, यूट्यूब पर कोई भी नौजवान खड़ा हो जाता है, कहता है मैं महदी हूँ, अलियाज़ुबिल्लाह, और हमारे बच्चे मानना शुरू कर देते हैं, अंधाधुंध तकलीद शुरू कर देते हैं। उन्हें पता ही नहीं कि इमाम महदी के आने की अलामतें क्या है। और चंद अलामतें सीख लो, लफ्ज़ मुद्दई याद कर लो क्या है। ये आपके लिए आसान है, ये उलमा के लिए भी, तुल्लाबुल इल्म के लिए भी, और अवाम के लिए भी, ताकि हमें पता हो कि क्या फ़लस्तीन हकीकतन हमारे हाथों से निकल गया? नहीं, मुसलमानों का दौर वो आ रहा है, उरूज मिलेगा, उरूज मिलेगा, और फिर उरूज कब तक मिलेगा हमें इसका इल्म होना चाहिए। वो जिनके नजदीक अलियाज़ुबिल्लाह वो इमाम महदी को दज्जाल कहते हैं, आपको पता है, जिस तरह हमारे नजदीक उनकी पॉजिटिव फोर्स, जिसको वो पॉजिटिव फोर्स कहते हैं, हम उसे दज्जाल कहते हैं, वो मुसलमानों की पॉजिटिव फोर्स को दज्जाल कहते हैं। वो उनके नजदीक, तो वो हमारे इमाम महदी से मुकाबला करने के लिए तैयारी कर रहे हैं, और हमने दज्जाल से मुकाबला करने के लिए क्या तैयारी की? हमें तो पता ही नहीं है कि अशरातुस साआ क्या है, हमें तो पता ही नहीं है कि आने वाले दिनों में हम अपने बच्चों को क्या पढ़ाएं, कि हमारा मुस्तकबिल क्या है। तो याद रखें, लफ्ज़ मुद्दई को याद कर लें, क्या है मुद्दई? मीम से महदी, दाल से दज्जाल, ऐन से ईसा, ये से याजूज माजूज। ये तरतीब याद कर लें, कहें लफ्ज़ मुद्दई, कहें मुद्दई, मुद्दई, क्योंकि दज्जाल मुद्दई होगा ना, सबसे पहले वो विलायत का दावा करेगा कि मैं बहुत बड़ा वली हूं, फिर नबूवत का दावा करेगा, फिर खुदाई का दावा करेगा।
تو لفظ مدعی کو اس حوالے سے بھی مناسبت و مطابقت حاصل ہے، تو اس لیے یہ مخفف میں نے تیار کیا ہے تاکہ سب اس کو سمجھ لیں۔ میم سے مہدی، دال سے دجال، عین سے عیسیٰ، یہ سے یاجوج ماجوج۔ امام مہدی کے آنے کی سب سے پہلی علامت کیا ہے؟ نہر فرات سوکھ جائے گی، یوفریٹس ریور ڈرائی ہو جائے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کی روشنی میں بیان کر رہا ہوں۔ سب سے پہلے آج بھی آپ آن لائن جا کر دیکھ لیں، گزشتہ 4 سالوں میں کتنی تیزی سے نہر فرات سوکھ رہی ہے، اتنی تیزی سے نہر فرات سوکھ رہی ہے۔ نہر فرات سوکھ جائے گی، ڈرائی ہو جائے گی، اس کے بعد ایک سونے کا پہاڑ نکلے گا، سونے کا پہاڑ برآمد ہوگا۔ اس سونے کے پہاڑ کی وجہ سے پھر وہاں کا ایک بادشاہ ہوگا، ان کی جنگ ہوگی، سول وار ہوگا، 3 شہزادے ہوں گے، ان کی موت واقع ہو جائے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع فرمایا، مسلمانوں جب وہ سونا ملے تو اس سونے کو ہاتھ نہیں لگانا، اس کو حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرنا۔ یہ وہ پہلی علامت ہے۔ اس کے بعد امام مہدی مدینہ منورہ میں ہوں گے، مدینہ منورہ سے امام مہدی مکہ مکرمہ آئیں گے۔ جب امام مہدی مکہ مکرمہ آ جائیں گے تو ایک فوج ہوگی، سفیانی کی فوج، جو شام سے آئے گی۔ سفیانی بادشاہ ہوگا، وہ اپنی فوج بھیجے گا، اس کی فوج زمین میں دھنس جائے گی، اور جب زمین میں اس کی فوج دھنس جائے گی تو ایک بہت بڑا بریکنگ نیوز ہوگا، پوری دنیا کو اس کا علم ہوگا، ایک بہت بڑا واقعہ ہوگا۔ یہ مسلمانوں کے لیے جاننا ضروری ہے، ہمیں پتہ ہونا چاہیے قیامت کی علامات کیا ہیں، امام مہدی کی علامات کیا ہیں۔ سب سے پہلی علامت کیا ہے؟ نہر فرات سوکھ جائے گی، اس کے بعد سونے کا پہاڑ برآمد ہوگا، ایک بادشاہ ہوگا، 3 شہزادے ہوں گے، جنگ ہوگی، ان کی موت واقع ہو جائے گی۔ حضور نے فرمایا اس پہاڑ کے سونے کو حاصل کرنے کی ہرگز کوشش نہ کرنا۔ اس کے بعد امام مہدی مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ آئیں گے، اور جب مکہ مکرمہ آئیں گے سفیانی کو علم ہوگا، سفیانی اپنی فوج بھیجے گا امام مہدی پر حملہ کرنے کے لیے، اور پھر وہ فوج زمین میں دھنس جائے گی۔ یہ ایک بہت بڑا نیوز ہوگا، دنیا کو علم ہو جائے گا۔ اس وقت پھر عراق کے عصائب اور نجائب اور ابدال شام اور بڑے بڑے اکابر اولیاء وہ کعبۃ اللہ کے سامنے امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ امام مہدی کے ہاتھ پر جب بیعت کریں گے اس کے بعد کعبۃ اللہ کی زمین کے نیچے سے خزانہ نکلے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمین اپنے خزانے اگلے گی۔ یہ مسلم دنیا کی اکانومی کے پیک کا دور ہوگا، مسلم دنیا کی اکانومی کے عروج کا دور ہوگا۔ یہ وہ وقت ہوگا کہ امام مہدی وہ تمام خزانہ پوری دنیا میں بھیجیں گے، دنیا بھر میں بھیجیں گے۔ یہ وہ وقت ہوگا جب رومنز بھی مسلمانوں کے محتاج ہوں گے۔ لیکن یہ وقت کتنا لمبا ہوگا؟ یہ 7 سے 9 سال کا وقت ہے۔ ایک حدیث میں 7 سال ہے، دوسری حدیث میں 9 سال ہے، 7 to 9 years۔ کہیں 7 کی روایت ملے گی، کہیں 9 کی روایت ملے گی۔ یہ مسلم دنیا کے عروج کا دور ہوگا۔ اس کے بعد قحط سالی کا زمانہ آئے گا، 3 سال قحط ہوگا، پھر آرمگیڈن ہوگا۔ آرمگیڈن جسے بائبل میں آرمگیڈن کہا گیا ہے، ہماری اصطلاح میں الملحمۃ الکبریٰ، الملحمۃ الکبریٰ کا یہ وقت ہوگا۔ یہ بہت بڑی جنگ ہوگی۔ الملحمۃ الکبریٰ کے بعد پھر دجال آئے گا، الملحمۃ الکبریٰ کے بعد پھر دجال آئے گا۔ تو پہلے مہدی، مہدی کے بعد دجال، پھر دجال کے فتنوں کا زمانہ ہوگا۔ دجال کے فتنوں کے بعد پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے۔ اور یاد رکھیں اب یہ وہ وقت ہوگا پھر مسلمان زوال پذیر ہو جائیں گے۔ جب دجال آئے گا تو مسلمان پھر کمزور ہو جائیں گے، اور پھر عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو پھر مسلمانوں کو 40 سال کے لیے عروج ملے گا۔ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو مسلمانوں کو 40 سال کے لیے پھر عروج ملے گا، اور پھر 40 سال کے بعد پھر وہ زمانہ یاجوج ماجوج کا آئے گا۔ یہ 4 چیزیں اگر آپ یاد رکھیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ اپنے نوجوان نسل کو کفر سے بچانا چاہتے ہیں، بدعقیدگی سے بچانا چاہتے ہیں، تو اشراط الساعہ کو پڑھیں، قیامت کی علامتوں کو پڑھیں۔ جب دجال آئے گا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دجال تو لوگوں کو کھانا کھلائے گا، دجال تو لوگوں کو پانی پلائے گا، لیکن جو مسلمان ہوں گے وہ کیا کھائیں گے، وہ کیا پئیں گے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جواب ارشاد فرمایا۔ یہ جواب ان لوگوں کے لیے ہے جو کہتے ہیں عبد القادر جیلانی کے لیے تم کہتے ہو کہ وہ بھوکے رہے پیاسے رہے، کیا بھوکے پیاسے زندہ رہنا ممکن ہے؟ تم نے کہا کہ مدائن کے پہاڑوں میں سیدنا شیخ عبد القادر الجیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1 سال پیاسے رہے، 1 سال بھوکے رہے، تیسرے سال نہ پانی پیا نہ کھانا کھایا، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ تو بابوں کی باتیں ہیں، یہ کتابوں سے ثابت نہیں ہے، قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب دجال آئے گا
وہ تو کھانا کھلائے گا جو اسے خدا مانیں گے، ان کو کھلائے گا، ان کو پلائے گا، جو مانگیں گے دے گا۔ مسلمان کیا کھائیں گے؟ ان کے پاس کچھ نہیں ہوگا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان کی غذا اس وقت تسبیحات ہو جائیں گی، تسبیحات ہو جائیں گی۔ جب ہم نے کہا تھا عبد القادر جیلانی کے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہ تھا، غوث اعظم کے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہ تھا، ورد اللہ اس کے لیے روحانی غذا بن جاتا ہے اور وہ روحانی غذا زندہ رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا دکیا نوسی باتیں ہیں، ہم نہیں مانتے۔ میں کہتا ہوں وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ ساری کرامات خود ظاہر ہوں گی، لیکن ان کو ظاہر ہونے کے لیے انتظار کرنا پڑے گا اس شخصیت کا جس کا تعلق اصل سے ہے۔ اصل کا نمائندہ کون ہے؟ وہ ہے جس کی رگوں میں فاطمہ الزہرا کا خون دوڑ رہا ہے۔ وہ حسنی حسینی سید امام مہدی جب آئیں گے تو ساری کرامات کا ظہور پھر ہونا شروع ہو جائے گا۔ پھر دیکھیں دجال مردے زندہ کرے گا۔ دجال صحیح حدیث ہے، کہا جاتا ہے یہ بابوں کی باتیں ہیں، یہ ولیوں کی باتیں ہیں، یہ دکیا نوسی باتیں ہیں، تم نے کہاں سے نکال دیا کہ مردے زندہ کیے جاتے ہیں؟ مردے زندہ کرنا ممکن ہی نہیں ہے۔ جو کہتا ہے اللہ کا کوئی بندہ مردے زندہ کر سکتا ہے تو وہ مشرک ہے۔ حالانکہ قرآن کریم کی آیات ہے وَأُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَ بِإِذْنِ اللَّهِ۔ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے اذن سے مردے زندہ کرتے ہیں، تو یہ کیسی شرک ہو گیا؟ لیکن جب ہم نے کہا کہ سیدنا شیخ معین الدین چشتی اجمیری اللہ کے اذن سے مردے زندہ کر سکتے ہیں، اللہ جل وعلا انہیں قوت دیتا ہے، کہا شرک ہے، تو میں پوچھنا چاہتا ہوں تم کس کے نمائندے ہو؟ دجال کے لیے مانتے ہو کہ دجال مردے زندہ کرتا ہے، لیکن حضور کے لیے نہیں مانتے، اولیاء کے لیے نہیں مانتے۔ تمہارا تعلق کس کے ساتھ ہے؟